नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इक़रा अल इस्लाम में खुश आमदीद। इंसानी तारीख़ का सबसे पुरसोज़ वाक़या कि जिसमें पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले अपने ही नबी के लाडले नवासे को इंतहाई बेदर्दी से शहीद कर देते हैं। शुहदाए करबला के सर मुबारक नेज़ों पर सजाए दुश्मनाने अहले बैत का सिपा सालार इब्ने साद अपने साथियों को दफनाकर बनी हाशिम के शेरों के जिस्मों को बग़ैर दफनाए ही कूफा की तरफ रवाना होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासियाँ जंगी कैदी के तौर पर साथ चल रही हैं। यजीदी लश्कर सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जानिसारों के सरों को अपने दरमियान तकसीम कर लेते हैं ताकि जो जिसने शहीद किया है उसके बदले इनाम भी वही हासिल कर सके। ये काफ़िला इब्ने साद और लाइन शिमर की सरबराही में कूफा की जानिब रवां दवां है। दूसरी तरफ गवर्नर कूफा इब्ने ज़याद कूफा की गलियों को दुल्हन की तरह सजाए बैठा है और बेताबी से इब्ने साद का इंतज़ार कर रहा है। तिर्मिज़ी इब्ने असीर। असीरान करबला का काफ़िला यूँ रवां दवां है कि शहज़ादियाँ बग़ैर कजाओं के ऊँटों पर सवार हैं। बीमार इमाम ज़ैनुल आबिदीन हाथ बांधे हुए पैदल चल रहे हैं। काफ़िला बार बार इमाम सैयदना ज़ैनुल आबिदीन की वजह से रुक जाता है क्योंकि आप बीमारी से निढाल हैं और सफ़र में थकने की वजह से बार बार रुक जाते हैं, जिस पर लाइन शिमर आपको कोड़े मारता है और चलता रहने पर मजबूर करता है। उधर मैदान करबला में मुहर्रम की 13 तारीख़ को बनु असद के लोग आकर शुहदाए करबला के बग़ैर सरों के जिस्मों को एक घुड़सवार शख्स की हदायत के मुताबिक दफना देते हैं। असीरान करबला का काफ़िला कूफा की जानिब रवां दवां है। यजीदी सिपाहियों ने सस्ताने के लिए काफ़िले को रास्ते में रोका। यहाँ तारीख़ तिबरी में इमाम तिबरी और अलबदाइया व नहाइया में अलामा इब्ने कसीर लिखते हैं कि यजीदी फ़ौज शराब में मस्त थे, जिस वजह से एक सिपाही अन्नान बिन जैद रात के अंधेरे में नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत रुबाब की तरफ बदमस्ती में बढ़ा तो शेर खुदा की बेटी हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने करीबी खड़े दूसरे सिपाही की तलवार खींचकर पहले अन्नान बिन जैद का बढ़ता हुआ हाथ काटा, फिर उसकी गर्दन उड़ा दी। इस वाक़े के बाद काफ़ी देर तक लश्कर में खामोशी छाई। फिर हज़रत ज़ैनब ने वहाँ पर अहले बैत की अज़मत के बारे में खुतबा इरशाद फरमाया। इमाम तिबरी रिवायत करते हैं कि इब्ने साद ने खोली के हाथ इमाम आली मुकाम का सर-ए-अक़दस इब्ने ज़याद के दरबार भेजा। खोली जब कूफा जा पहुंचा तो काफ़ी रात हो चुकी थी। वो सर मुबारक को अपने घर में ले गया। इसने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक एक बर्तन में ढांप दिया था। जब इसकी बीवी ने देखा कि ये तो नवासा रसूल का सर मुबारक है तो वो सर मुबारक के पास बैठकर सारी रात रोती रही। इसने देखा कि सर मुबारक के गिर्द एक नूरानी परिंदा घूम रहा है, जिसकी वजह से सारे घर में भी नूर छा गया है। चुनाचे 12 मुहर्रम को असीरान करबला और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को इब्ने ज़याद के दरबार में पेश किया गया। शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब और इब्ने ज़याद के दरमियान सख्त गुफ्तगू हुई। कूफा का दरिंदा सिफ्त खूनख्वार हाकिम उबैदुल्लाह इब्ने ज़याद, जिसकी तलवार से खून टपक रहा है, जो फ़र्ज़ंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके अवान व अंसार का खून बहाकर मस्त व मगरूर और कामयाबी के नशा में बिल्कुल चूर है, इसके मुकाबला में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ऐसा बेबाक और सख्त लबो लहजा इख्तियार करते हैं कि इब्ने ज़याद आपके कत्ल का हुक्म जारी कर देता है। चुनाचे अगर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ढाल की मानिद आपके सामने आकर ये ना कहती कि मैं अपने जीते जी ऐसा हरगिज़ न होने दूंगी और एक औरत के कत्ल का मसला दरपेश ना आता
نیز یہ کہ قیدی کے طور پر دربار شام میں حاضر کرنا مقصود نہ ہوتا تو عجب نہیں کہ ابن زیاد امام زین العابدین کے پاک خون سے بھی اپنے ہاتھ رنگین کر لیتا۔ ابن زیاد نے شہداء کے سروں اور کربلا کے اس قیدی قافلے کو شمرلعین اور طارق کی قیادت میں یزید کے دربار شام کی طرف روانہ کر دیا۔ شیخ خوارزمی اور ابن العاصم لکھتے ہیں جب قافلہ کوفہ سے شام کی طرف روانہ ہوا تو اہل بیت سے ایسے ہی سلوک کیا گیا جس طرح جنگ میں جیتے ہوئے قیدیوں سے کیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! اندازہ کیجئے ویورز، کیسے بدبخت ہوں گے ان شہروں کے لوگ جہاں سے قافلہ گزرا لیکن وہ صرف تماشائی بنے رہے۔ امام زین العابدین سے منسوب روایات میں ابن زیاد، شمر و طارق نے قیدیوں کے ساتھ بہت ہی برا سلوک کیا۔ ان ظالموں نے امام زین العابدین کو ایک لاغر اونٹ پر سوار کیا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک نیزے پر، قیدی بنی شہزادیاں سب ان کے پیچھے اور ارد گرد یزیدی لشکر تھا۔ ملک شام میں مشہد نقطہ کے گرجا گھر کے پاس جا کر قافلہ ٹھہرا تو گرجا گھر کے راہب نے دیکھا کہ قافلے کے ساتھ ایک شہید کا سر بھی موجود تھا جس سے تازہ خون بہہ رہا ہے۔ اس راہب نے قافلے والوں سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ یہ سر کس کا ہے جس کو تم نیزے پر لٹکائے ہوئے ہو؟ تو قافلے والوں نے جواب دیا کہ یہ سر حسین بن علی بن ابو طالب کا ہے۔ راہب نے اس قافلے والوں کو کہا کہ سیدھی طرح کیوں نہیں کہتے کہ یہ سر تمہارے آقا، تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کا ہے۔ راہب کی زبان سے یہ الفاظ سن کر سب قافلے والے خاموش ہو کر رہ گئے۔ راہب نے شمر اور طارق کو بے شمار تحائف اور سونے کے سکے دے کر کہا کہ میری یہ خواہش ہے کہ تم آج کی رات یہاں ہی گزار لو، بس ایک رات کے لیے یہ سر مبارک مجھے دے دو۔ لالچی قافلے والوں نے راہب سے تحفے اور سونے کے چند سکے لے کر سر مبارک ایک رات کے لیے راہب کو دے دیا۔ راہب اس سر مبارک سے ساری رات کرامات دے کر خوش ہوتا رہا۔ جب صبح ہوئی تو وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ روایات میں بیان کیا گیا ہے کہ ظلم بربریت سہتے ہوئے اسیران کربلا کا قافلہ پہلی سفر کو شام پہنچا۔ یزید کے حکم کے مطابق پہلے اس شہر کو سجایا گیا۔ اس شہر میں آتے ہی اسیران کربلا کو جامع مسجد کے چبوترے پر رکھا گیا۔ یزید نے حکم جاری کیا تھا کہ محل کو سجایا جائے اور شام کے سب بزرگان کو محل میں دعوت دی جائے۔ جب سبھی دربار یزید میں پہنچ گئے تو پھر حکم ہوا کہ اسیران کربلا اور نواسۂ رسول سیدنا امام حسین کا سر مبارک پیش کیا جائے۔ یزید کے غلیظ حکم کے مطابق جنت کے سردار کا سر انور ایک تشت میں رکھ کر یزید کے سامنے کھانے کی میز پر پیش کیا گیا۔ یزید اپنے اصحاب کے ساتھ شطرنج کھیلنے لگا اور جیسے ہی بازی جیتتا وہ جام و نوش کرتا اور باقی بچا ہوا جام تشت پر گرا دیتا۔ دربار میں موجود مروان بن حکم کے بھائی یحییٰ بن حکم اور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو برزہ اسلمی نے جب یزید کی ان حرکتوں پر اعتراض کیا تو یزید نے ان دونوں کو ذلیل و خوار کر کے اپنے دربار سے نکال دیا۔ اسی طرح شام میں چاہے وہ یزید کا دربار ہو یا مسجد میں لوگوں کا بے پناہ ہجوم بڑے ہی واضح الفاظ میں دشمن کی سازشوں سے پردہ اٹھا کر حقائق کا برملا اظہار کرتے ہوئے حضرت زین العابدین کے ان تمام خطبوں اور تقریروں میں اہل بیت کی حقانیت اور موجودہ حکومت کے جرائم اور ظلم و زیادتی کا پردہ چاک کرتے ہوئے نہایت ہی تلخ اور درست لب و لہجے میں غافل و نا آگاہ عوام کو جھنجھوڑنے اور بیدار کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن یہ بے ضمیر لوگ اپنے آپ کو بیچ چکے تھے۔ ان پر حضرت امام زین العابدین اور حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے خطبات کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہ ہوا۔ سبھی کی مائیں بہنیں اپنے اپنے گھروں میں تھیں، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کی بیویاں، بہنیں اور بیٹیاں قیدی بنے دربار میں موجود ہیں۔ اللہ اکبر! کیوں نہ وہاں موجود لوگوں کے دل پھٹ پڑے
تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 291۔ بے شک کربلا کا واقعہ برپا کرنے والے اور کروانے والوں پر اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ اللہ کریم ہمیں اہل بیت سے لامحدود محبت اور عشق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔